السلام علیکم میرے بہت ہی پیارے بہن بھائی، امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کو اپنے حفظ ایمان میں رکھے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، میں نے کافی ویڈیوز بھی دیکھے ہیں، 2-3 ویڈیوز اپلوڈ بھی کیے ہیں، اور میں نے اس معاملے میں کچھ تحقیقات بھی کی ہیں، ریسرچ ورک بھی کیا، لیکن مجھے فی الحال ابھی تک کسی قسم کا کوئی جواب موصول مجھے نہ میرے یوٹیوبر جو دیکھتے ہیں ادھر سے موصول ہوا ہے، نہ مجھے ابھی تک فی الحال کوئی ایسی ویڈیو نظر آئی ہے۔ یہ جو ابراہیمی رئیسی صاحب کا جو ہیلی کاپٹر کریش ہوا ہے، تو کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھئی گرا نہیں، گرایا گیا ہے، یہ ایک سازش ہے۔ بہرحال جی، اب آپ لوگوں سے میری یہ گزارش ہے، جتنے بھی میرے بہن بھائی یہ دیکھ رہے ہیں، کہ اب آپ سب لوگ اس معاملے میں ذرا ریسرچ ورک کریں کہ آخر اس کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے۔ اگر اسرائیل کا ہاتھ ہے تو پھر اسرائیل کا تو بینڈ بجنا چاہیے پھر، ٹھیک ہے نا؟ آگے اللہ مالک ہے جی، بس اب جو کچھ ہوگا اب دیکھا جائے گا آگے۔ اب بہرحال پہلی بات تو یہ میں نے آپ لوگوں کو کہنی تھی۔ دوسری بات یہ ہے کہ میں نے آپ لوگوں کو کہا تھا کہ آپ لوگ جو ہے نا مکمل طور سے پہلے ریسرچ ورک کریں، امیزون کی ویب سائٹوں پہ جائیں، دوسری اور ویب سائٹیں ان پر بھی آپ لوگ جائیں، ریسرچ ورک پراپر کریں۔ اس سے پہلے آپ کوئی بات نہ کریں، نہ کوئی ویڈیو اپلوڈ کریں ایجوکیشن کے بارے میں، کتابوں کے بارے میں۔ آپ لوگ مکمل ریسرچ کر کے امیزون پہ جا کے سب کتابیں دیکھ کر تمام اپنی ریسرچ کو کمپلیٹ کر لینے کے بعد آپ لوگ میٹرک اور ایف ایس سی کی کتابوں کا بائک آؤٹ کرنا شروع کر دیں۔ اور میں نے آپ لوگوں کو یہ بھی سمجھایا تھا کہ جو کتابیں آپ لوگ پڑھ رہے ہیں یہ کسی کام کی نہیں ہے، یہ آپ کو کتابیں کوئی فائدہ نہیں پہنچانے والی۔ آپ وہ کتابیں پڑھیں جو آپ کو کوئی آگے فائدہ بھی پہنچائیں۔ تو میری آپ لوگوں سے یہی گزارش ہے، جتنے میرے بہن بھائی یہ ویڈیو دیکھیں، میں نے کہا میں وضاحت کر دوں ان دونوں چیزوں کی، تو اس معاملے میں آپ لوگ ویڈیوز بھی اپلوڈ کریں۔ اور آج کل گرمی بہت ہے، تو ذرا لیمو پانی زیادہ پیا کریں اور پانی کا استعمال زیادہ کریں، اور اللہ آپ سب لوگوں کو خوش رکھے۔ السلام علیکم، تھینک یو۔